बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं खलील मदनी यूट्यूब चैनल और आज हम आपके लिए जो वीडियो लेकर हाज़िर हुए हैं इसमें इंशाअल्लाह हम आपको बताएंगे सुन्नत मुअक्कदा और गैर मुअक्कदा में फ़र्क क्या है। सुन्नत मुअक्कदा तर्क करने की आदत का गुनाह क्या है और इसी तरह सुन्नत गैर मुअक्कदा पढ़ने की फ़ज़ाइल पर अहादीस और सुन्नत मुअक्कदा और सुन्नत गैर मुअक्कदा इन दोनों के पढ़ने का तरीका क्या है। तो आइए इस वीडियो का आगाज़ करते हैं और आपको बताते हैं कि सुन्नत मुअक्कदा और गैर मुअक्कदा किसे कहते हैं। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये अर्ज़ कर दूं कि पांचों नमाज़ों की रकातें कितनी हैं, मुख्तसरन पहले मैं ये आपको अर्ज़ कर देता हूँ, इसको आप सुन लीजिए, समझ लीजिए। फ़जर की कुल 4 रकातें हैं, 2 सुन्नत और 2 फ़र्ज़। ये सुन्नत जो हैं ये सुन्नत मुअक्कदा। और ज़ोहर की 12 रकातें हैं, 4 सुन्नत 4 फ़र्ज़ पढ़ते हैं, फिर 2 सुन्नत 2 नफिल पढ़े जाते हैं, टोटल 12 रकात हैं। असर की कुल 8 रकातें हैं, 4 सुन्नत गैर मुअक्कदा और 4 फ़र्ज़। मग़रिब की 7 रकातें हैं, 3 फ़र्ज़ पहले पढ़े जाते हैं, फिर 2 सुन्नत पढ़ी जाती है, फिर 2 नफिल पढ़े जाते हैं। इशा की कुल 17 रकातें हैं, 4 सुन्नत पढ़ी जाती है, फिर 4 फ़र्ज़ पढ़े जाते हैं, फिर 2 सुन्नत पढ़ी जाती हैं, फिर 2 नफिल पढ़े जाते हैं, फिर 3 वितर पढ़ते हैं और आखिर में 2 नफिल पढ़ते हैं। तो यूँ ये कुल 17 रकातें बनती हैं। तो दोस्तों अब आपको सुन्नत मुअक्कदा और गैर मुअक्कदा के मुतालिक हम अहम एक बात बताते हैं कि सुन्नत मुअक्कदा वो सुन्नतें हैं शरीयत में जिन पर ताकीद आई है, बिला उज़र एक बार भी तर्क करे तो मुस्तहिक़ मलामत है, और तर्क की आदत बना ले तो फ़ासिक मरदूद शहादा, फ़ासिक है यानी गुनाहगार है ये शख्स, और मरदूद शहादा कि उसकी गवाही कबूल नहीं है, और मुस्तहिक़ नार यानी इसकी सज़ा जहन्नम है, अल्लाह महफूज फरमाए। बल्कि यहाँ तक फरमाया गया कि जो सुन्नत मुअक्कदा को छोड़ने वाला है माअज़ल्लाह शफ़ाअत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से महरूम हो जाएगा। अल्लाहु अकबर, अल्लाह मान वल हफ़ीज़। अल्लाह आक़ा अलैहिस्सलाम की हम सबको शफ़ाअत नसीब फरमाए और किसी भी सूरत में उनकी शफ़ाअत से हमें दूर न फरमाए, हमारे गुनाहों को मुआफ़ फरमाए। तो आइए फ़रमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस पे सुन लेते हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया, जो मेरी सुन्नत को तर्क करेगा उसे मेरी शफ़ाअत न मिलेगी। तो मालूम हुआ कि बिला उज़र किसी भी सुन्नत मुअक्कदा को तर्क नहीं करना चाहिए। अल्लाह ताला अज़्ज़ वजल हमें अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। सुन्नत मुअक्कदा कौन कौन सी हैं, यानी फ़जर में जो सुन्नतें हैं 2 ये सुन्नत मुअक्कदा हैं, बल्कि फ़जर की सुन्नतों की ताकीद बहुत ज़्यादा आई है। यहाँ तक कि अगर कोई शख्स फ़जर की सुन्नतें नहीं पढ़ पाया तो उसके लिए हुक्म ये है कि वो फ़र्ज़ों के बाद सूरज निकलने के बाद जिस तरीके से इशा को चाश्त पड़ी जाती है तो उस वक्त इस सुन्नतों को अदा कर लें उस दिन के अंदर अंदर। तो इतनी ताकीद इसकी आई है कि इसको छोड़ना नहीं है। अच्छा, इसी तरह ज़ोहर की पहली 4 सुन्नतें ये सुन्नत मुअक्कदा हैं, बाद वाली 2 सुन्नतें ये सुन्नत मुअक्कदा हैं, मग़रिब की 2 सुन्नतें ये सुन्नत मुअक्कदा हैं, और इशा की 2 सुन्नतें ये सुन्नत मुअक्कदा हैं। अब सुन्नत गैर मुअक्कदा किसे कहते हैं? सुन्नत गैर मुअक्कदा इनको सुनने ज़वाइद भी कहते हैं, और इस पर शरीयत में ताक़ीद नहीं आई, कभी इसको मुस्तहब भी कहते हैं। और सुन्नत गैर मुअक्कदा ये कौन कौन सी सुन्नतें होती हैं? असर से पहले की 4 सुन्नतें ये सुन्नत गैर मुअक्कदा हैं, और इशा की 4 सुन्नतें यानी इशा की जो 17 रकात में फ़र्ज़ों से पहले 4 सुन्नतें पढ़ी जाती हैं वो सुन्नतें गैर मुअक्कदा हैं। तो सुन्नत गैर मुअक्कदा पढ़ने की बहुत ज़्यादा फ़जीलत है। इस पर सिर्फ़ 2 अहादीस आपके सामने में हैं।
پیش کرتا ہوں۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو عصر سے پہلے 4 رکعتیں پڑھے اللہ تعالیٰ اس کے بدن کو، اس کے جسم کو آگ پر حرام فرما دے گا۔ المعجم الکبیر حدیث نمبر 611 ہے اور جلد 23 صفحہ 281 پر اس کو روایت کیا گیا۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اللہ تعالیٰ اس شخص پر رحم فرمائے جس نے عصر سے پہلے 4 رکعتیں پڑھی۔ یہ ابو داؤد شریف کی حدیث مبارکہ ہے، سیاستہ میں سے یہ مشہور کتاب ہے۔ اس کی حدیث نمبر 1271 ہے، جلد نمبر 2 ہے، صفحہ 35 ہے۔ اب سنت موقدہ اور سنت غیر موقدہ پڑھنے کا طریقہ میں مختصراً عرض کرتا ہوں۔ سنت موقدہ پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ 4 رکعت سنت موقدہ کی نیت سے تکبیر تحریمہ کر کے ہاتھ باندھ لیجئے۔ پہلے ثنا پڑھیں گے، تعوذ پڑھیں گے، تسمیہ پڑھیں گے، اس کے بعد سورہ فاتحہ کے ساتھ ایک سورت ملائیں گے، پھر رکوع اور سجدے کے بعد آپ کی پہلی رکعت مکمل ہوئی۔ اب دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے تو تسمیہ کے بعد یعنی بسم اللہ کے بعد سورہ فاتحہ ملائیں گے اور رکعت مکمل کر کے قعدہ اولا کے لیے بیٹھ جائیں گے۔ اچھا، اب یہاں پر ایک چیز میں عرض کروں، بعض لوگ کیا کرتے ہیں کہ ہر رکعت کو جب شروع کر رہے ہوتے ہیں تو پہلی میں بھی ثنا پڑھتے ہیں، دوسری میں بھی ثنا پڑھتے ہیں، تیسری میں بھی، چوتھی میں بھی، ہر رکعت کو ثنا سے شروع کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ایسا نہیں ہے، بلکہ پہلی رکعت جو ہے وہ ثنا سے شروع کی جائے گی اور دوسری رکعت جو ہے اس میں اعوذ باللہ اور ثنا کو چھوڑ کر بسم اللہ سے دوسری رکعت شروع کی جائے گی۔ تو اس طرح اب دوسری رکعت جب آپ کی مکمل ہو گئی تو اب آپ التحیات پڑھیں گے۔ تو جب آپ تشہد پڑھیں گے مکمل تو درود ابراہیمی نہیں پڑھی جائے گی، درود ابراہیمی نہیں پڑھا جائے گا، بلکہ آپ کھڑے ہو جائیں گے اور کھڑے ہو کر اب تیسری رکعت جب آپ شروع کریں گے تو سنت مؤکدہ میں تیسری رکعت یہ بسم اللہ ہی سے شروع کی جائے گی۔ یہ اس میں بھی اب اعوذ باللہ اور ثنا جو ہے سبحانک اللہ یہ نہیں پڑھی جائے گی۔ اب آپ نے تیسری رکعت بسم اللہ پڑھی، سورہ فاتحہ پڑھی اور سورت ملائی اور رکعت کو مکمل کیا۔ اب چوتھی رکعت کے لیے کھڑے ہوئے تو پھر اسی طریقے سے بسم اللہ، سورہ فاتحہ اور سورت ملائی، رکعت کو مکمل کیا۔ اب قعدہ اخیرہ کے لیے بیٹھ گئے تو تشہد، درود ابراہیمی اور دعا پڑھ کر آپ نے یہ مکمل سلام پھیر دیا۔ یہ آپ کی 4 رکعت سنت موقدہ ہو گئیں۔ اب سنت غیر موقدہ جب آپ پڑھتے ہیں تو اس میں ابتداً 2 جو رکعتیں ہیں وہ ویسے ہی ہیں، یعنی پہلی رکعت میں آپ ثنا پڑھیں گے، تعوذ، تسمیہ، رکوع سجود مکمل ہوئی، اور دوسری رکعت جب شروع کریں گے تو وہ دوسری رکعت میں آپ بسم اللہ سے اس کو شروع کریں گے اور اسی طریقے سے آپ فاتحہ کے بعد سورت ملا کر دوسری رکعت آپ نے مکمل کی۔ اب قعدے میں بیٹھ گئے، یعنی قعدہ اولا ہے۔ اب قعدہ اولا میں اب یہاں سنت غیر موقدہ میں سمجھ لیجئے فرق یہ ہے کہ جب آپ قعدہ کے لیے بیٹھ گئے تو اب یہاں آپ تشہد پورا پڑھیں گے، التحیات پوری پڑھیں گے، درود ابراہیمی بھی پڑھیں گے اور دعا بھی رب جعلنی یہ مکمل پڑھیں گے یوم یقوم الحساب تک، اور سلام نہیں پھیریں گے۔ سلام پھیرے بغیر کھڑے ہو جائیے اور تیسری رکعت کو اب ثنا سے یعنی سبحانک اللہ سے شروع کیجئے، اعوذ باللہ، بسم اللہ کے بعد سورہ فاتحہ، سورت ملائیے۔ یہ آپ کی تیسری رکعت مکمل ہوئی۔ رکوع سجود کے بعد جب آپ کھڑے ہوں گے تو چوتھی رکعت کو جب آپ شروع کریں گے تو وہ بسم اللہ سے شروع کریں گے اور فاتحہ اور سورت ملا کر رکعت مکمل کریں گے۔ معلوم ہوا کہ سنت غیر موقدہ پڑھنے کا مختصر طریقہ یہ ہے کہ آپ پہلی جو رکعت ہوگی وہ ثنا، تعوذ اور تسمیہ کے بعد شروع کریں گے، دوسری رکعت ثنا سے شروع کریں گے۔ اب دوسری رکعت کے بعد جب قعدہ پڑھ رہے ہیں تو قعدہ میں آپ التحیات کے بعد درود ابراہیمی اور دعا بھی پڑھیں گے اور تیسری رکعت کو پھر ثنا سے شروع کریں گے اور اس میں آپ تعوذ، تسمیہ، سورہ فاتحہ اور سورت ملا کر یوں اس کو مکمل کریں گے، اور جب چوتھی رکعت ہوگی تو اس کو آپ بسم اللہ سے شروع کریں گے۔ پہلی اور تیسری رکعت آپ نے ثنا سے شروع کرنی ہے، دوسری اور چوتھی رکعت بسم اللہ سے شروع کرنی ہے، اور جب پہلا قعدہ ہو یا دوسرا قعدہ ہو یعنی قعدہ اخیرہ، دونوں میں یوم یقوم الحساب تک مکمل التحیات، درود ابراہیمی اور اسی طریقے سے دعا رب اجعلنی مکمل پڑھنی ہے اور سلام پھیر دینا ہے۔ یہ سنت موقدہ اور غیر موقدہ میں فرق ہے اور یہ طریقہ ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ خیرہ۔ مزید ویڈیوز کی اپڈیٹ کے لیے علامہ خلیل مدنی صاحب کے YouTube چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پہ ضرور کلک کیجیے تاکہ مزید ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ جزاک اللہ۔